اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام حاضرین سامعین کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے تو میں تمام بزم نور کے عارکین کا خصوصی طور پہ بھائی بابو باغ کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے یاد کیا ہے دعا ہے اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری کو بھی منظور فرمائے محبت سے جس ذوق سے آپ سماعت کر رہے ہیں اسی طرح گوش پر آواز ہو کے آقا لجپال کے گنبد کا تصور کر کے بلند آواز سے ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجیے محبت سے جھوم کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پتر جمے تے کسے دا اس ویلے دا باپ مٹھائیاں دے تھال ونڈے ونڈ ونڈ اندر ہندے فرق لکھاں کوئی یار توفیق دے نال ونڈے تے ساری اپنی ظرف دی گلے ہندی کوئی ونڈے مٹھائی کوئی مال ونڈے آمد جدو حضور دی ہوئی ناصر اللہ پاک نے مائیاں نو لال ونڈے اللہ پاک نے مائیاں نو لال